ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں اپنی جانب سے، اپنی جماعت مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے آپ تمام حضرات کو عید الفطر کی مبارکباد دیتا ہوں، اور یقیناً ہم بہت ہی نازک حالات سے گزر رہے ہیں، ہمارے ملک میں، وطن عزیز میں، ہمارے شہر میں، ہمارے گھر میں، ہمارے پڑوس میں، کوئی ایسا گھر نہیں ہوگا جس کے کسی رشتے گھر والوں نے اپنے رشتہ دار کو کھویا ہے یا اپنے دوست کو کھویا ہے، تو یہ بڑا ہی عجیب و غریب وقت ہے، مگر ہم کو صبر سے، اپنی نمازوں سے، اللہ سے رجوع کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم پہلے بھی دعا کر رہے ہیں، آج بھی کر رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی اپنے فضل سے، اپنے کرم سے اس وبا سے، اس وائرس سے ہم چھٹکارا دلائے، اور عید کو سادگی سے منائیے، کیونکہ پورا ہمارا وطن، ہمارا ملک، ہمارا شہر، ہمارا گاؤں، ہر فرد پریشان ہے۔ ہم اللہ سے دعا ہی کر سکتے ہیں کہ ہاتھ اٹھا کر اللہ سے بھیک مانگ سکتے ہیں کہ پروردگار ہمارے وطن کو، ہمارے ملک کو اس وبا سے چھٹکارا دلا دے، جو ہم نے ہمارے دوستوں کو، ہمارے بیٹوں کو، ہمارے بھائیوں کو، رشتہ داروں کو، جن لوگوں نے اپنی ماؤں کو کھویا ہے، اللہ ان سب کی مغفرت فرما دے، اللہ ان تمام مرحومین کے درجات کو بلند کرے، اللہ ان تمام مرحومین کے اولاد کو، دوستوں کو، رشتہ داروں کو، ان کی بیواؤں کو، ان کے بچوں کو جو یتیم ہو چکے ہیں، اللہ ان کو صبر جمیل عطا کرے، اللہ ان پر رحم فرمائے۔ اور میرے عزیز دوستوں، بزرگوں، میری عزت دار ماں اور بہنوں، یہ بڑا ہی نازک وقت ہے، احتیاط کریے، ماسک لگائیے، سوشل ڈسٹینسنگ کو برقرار رکھیے، اپنے ہمت اور حوصلوں کو بلند رکھیے، ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ ہم تمام مل کر جو گائیڈ لائنز دیے گئے ہیں اس پر عمل کریں گے۔ میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ عید کو منائیے، سادگی سے منائیے۔ شکریہ۔ واخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین۔